有人。哎呦我的妈！لالا سارے فلائی جاگے رنگ چٹا ہے اور سابا کیوں ہے اے لالا سارا ساگ دا کمال ہے ایو دما ایو دما یہ ہو رہا ہے哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎！سر اسلام آباد سے شہادت موصول نہیں ہوئی نہیں ہوئی جی ٹھیک ہے یہاں بھی نظر نہیں آ رہا سر لاہور سے بھی نہیں ہوئی نہیں ہوئی جی ہاں سر اسلام آباد سے مجھے شہادت وصول ہو گئی ہے اسلام آباد کی کال آئی ہے ادھر سے شہادت نہیں ابھی ہر ادھر تو نہیں ہے تو پھر آپ کی تیاری کر لو شہادت کی آڈی بٹا بندہ میں کو بڑا لکھا لگ رہا پیا ہے اے کیا لکھا کھڑے او پڑھا کہ اے پڑھا تو ڈوے پڑھ یار نہیں نہیں میں تو او پڑھا کہ اے پڑھا یار اے تو چھوڑ تو ڈوے پڑھ نہیں او پڑھا کہ اے پڑھا تو میں کو بڑا چلاک نہیں لگدا پیا ہیں